यसुम नसरी के पाक बुजुर्ग और मुबारक नाम में आप तमाम मुकद्दसीन की सलामती हो। आइए आमीन आमीन। आइए तो आज हम बाइबल मुकद्दस में से सीखेंगे। मेरे साथ निकालिएगा तवारीख की पहली किताब और उसका 28वां बाब है। तवारीख की पहली किताब उसका चैप्टर नंबर 28 और वर्स नंबर 6 की। बेटा साइमन अपनी जगह पर खड़ा होगा, ऊंची आवाज में कलाम खुदा पेश करेगा। खुदा के जिंदा पाक कलाम में पढ़ेंगे तवारीख की किताब और उसका 28 बाब और उसकी 6 आयत। और उसने मुझसे कहा कि तेरा बेटा सुलेमान मेरे घर और मेरी बारगाहों को बनाएगा, क्योंकि मैंने उसे चुन लिया है कि वो मेरा बेटा है, वो मेरा बेटा हो और मैं उसका बाप हूँगा। खुदा के जिंदा पाक कलाम पढ़े सुने जाने पर कुरान की बात पर आमीन आमीन आमीन। थैंक यू बेटी, गॉड ब्लेस यू। अजीजों, आज के मैसेज का हमारा टाइटल है खुदा का चुनाव। आज के सरमन का हमारा ये मजमून है खुदा का चुनाव। इस ताल्लुक से आज हम सीखेंगे। अभी जो हमने बाइबल मुकद्दस में से तलावत को सुना है, ये सुलेमान बादशाह के ताल्लुक से खुदा कहता है। और उसने मुझसे कहा कि तेरा बेटा सुलेमान मेरे घर और मेरी बारगाहों को बनाएगा। और आगे लिखा है क्योंकि मैंने उसे चुन लिया है। ये पाक अल्फाज खुदा कहता है कि सुलेमान को मैंने चुना है। चाहे बाइबल मुकद्दस को अगर हम डीपली स्टडी करें बाइबल मुकद्दस की, तो हमें मिलता है कि दाऊद बादशाह के दिल में था कि मैं खुदा के लिए खुदा का मकदस बनाऊं, मैं खुदा का घर बनाऊं। ये दाऊद बादशाह के दिल में ये बातें थी, लेकिन खुदा का इरादा कुछ और था। चाहे दाऊद बादशाह के अंदर ये तड़प थी कि खुदा के लिए मैं ये बड़ा काम करूं, लेकिन खुदा का मंसूबा सुलेमान बादशाह के अंदर था कि मैं सुलेमान को इस बड़े काम के लिए इस्तेमाल करूंगा। खुदा ने कहा कि और उसने मुझसे कहा कि तेरा बेटा सुलेमान मेरे घर और मेरी बारगाहों को बनाएगा, क्योंकि खुदा कहता है मैंने उसे चुन लिया है कि वो मेरा बेटा हो और मैं उसका बाप हूँगा। ये पाक अल्फाज हमें ये सिखाते हैं कि हमारी जिंदगियों के अंदर जो बरकतें हैं वो खुदा ने उनका इंतखाब किया। उन बरकतों को हमारे अंदर खुदा ने रखा और ब्लेसिंग्स खुदा ने हमें दी। हर तरह की बरकत, हमारे अंदर जो गिफ्ट्स हैं, हमारे अंदर जो सलाहियतें हैं, हमारे अंदर जो खूबियां हैं, ये सब कुछ खुदा ने हमारे अंदर रखा। खुदा को पसंद आया कि मैं इस बेटी के अंदर ये खूबी रख दूं, मैं इस बेटी के अंदर ये खूबी रखूं। तो खुदा ने अपने पसंद के मुताबिक हमें थोड़ी नेमतें बरकतें दी हैं। लेकिन जो शख्स अपनी बरकतों को ये समझता है कि मेरे पास जो ब्लेसिंग्स है वो ठीक नहीं है, दूसरे के पास जो बरकतें हैं वो ज़्यादा अच्छी है, मैं अच्छी तरह गा नहीं सकता, ये भाई बहुत अच्छा गाता है, तो इसका मतलब है कि हम खुदा के जो तोड़े हैं उन्हें रिजेक्ट करते हैं, उन्हें रद्द करते हैं। लेकिन जो शख्स शुक्रगुजारी करता है कि थैंक यू जीसस, तूने मुझे चुना। चाहे बेशुमार लोगों के दिल में बातें हो कि हमारे अंदर ये नेमत होनी चाहिए, लेकिन तूने मुझे ये बरकत दी। दाऊद बादशाह के दिल में ये तड़प थी कि मैं खुदा का घर बनाऊं, लेकिन खुदा ने ये बड़ा काम सुलेमान बादशाह को सौंपा। इसलिए मैं समझता हूँ कि हमारे अंदर जो भी खूबियाँ हैं उनकी डेली शुक्रगुजारी करनी चाहिए कि खुदा तेरा शुक्र है जो बरकतें तूने मुझे दी। अच्छा सेहतमंद तूने मुझे दिमाग दिया, तूने मुझे तंदुरुस्त बनाया, तूने मुझे तंदुरुस्ती बख्शी, तूने मुझे जहानत बख्शी, हिकमत बख्शी,
تعلیم بخشی, ہر روز تو مجھے کھانا دیتا ہے, بے شمار لوگ ان برکتوں کو ترستے ہیں, لیکن تو مجھے یہ بلیسنگز دیتا ہے, اس لیے میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں, میں تیرا شکر کرتا ہوں. تو مجھے ڈیلی یہ برکتیں عطا کرتا ہے. میرے اندر جتنی بھی خوبیاں ہیں, صلاحیتیں ہیں, وہ خداوند تیری طرف سے ہے. میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں. شاید دنیا میں بے شمار ایسے لوگ ہیں جو ان خوبیوں کو ترستے ہیں جو میرے اندر ہیں, لیکن یہ خوبیاں تو نے مجھے دی ہیں, اس لیے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں, میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں. داؤد بادشاہ کے دل میں یہ خیال تھا کہ میں خدا کا گھر بناؤں, لیکن نہ بنا سکا. اس کا مطلب ہے خدا کا منصوبہ نہیں تھا. کئی دفعہ ہماری زندگیوں میں بھی خدا کے کچھ منصوبے نہیں ہوتے, لیکن ہم وہی کام کرتے ہیں جو خدا نہیں چاہتا. اگر داؤد بادشاہ کی زندگی میں خدا کا مقصد پرپس نہیں تھا کہ داؤد بادشاہ میرے لیے ہیکل بنائے, تو داؤد بادشاہ خود بخود یہ کام شروع کر دیتا, بڑا پروجیکٹ شروع کر دیتا. تو میں سمجھتا ہوں داؤد بادشاہ کبھی بھی اس میں کامیاب نہ ہوتا, کیونکہ خدا کی مرضی نہیں تھی. کئی دفعہ ہم اپنے لیے کچھ ایسے گول رکھ لیتے ہیں جو خدا کی مرضی نہیں ہوتی, جس کی وجہ سے ہماری زندگیوں کے اندر ترقی نہیں ہوتی, ہم فلاپ ہو جاتے ہیں. کئی دفعہ تو ہم سٹک ہو جاتے ہیں, آگے بڑھنے کے راستے ہمارے بند ہو جاتے ہیں. لیکن جب آپ اور میں ہم خدا کے پلانز کو اپنے اندر لیتے ہیں, خدا کی مرضی کو ہم اپنے اندر لیتے ہیں, اور اپنے اندر یہ بات رکھتے ہیں کہ خدا نے مجھے جو گفٹ دیا ہے میں اس پر کام کروں گا. سلیمان بادشاہ کے تعلق سے خدا کہتا ہے کہ میں نے چن لیا ہے. آج کے میسج کا ہمارا کیا ٹائٹل ہے؟ خدا کا چناؤ, کہ خدا ہمیں چنتا ہے اپنے کام کے لیے, انجیل کی وسعت کے لیے, بادشاہت کے لیے. کئی لوگ ہمیشہ یہی اپنے اندر تڑپ رکھتے ہیں کہ جب مجھے پرپٹ ملے گا تب میں منادی کروں گا. لیکن عزیزو, آپ ہر جگہ پر خدا کے منصوبہ کو پورا کر سکتے ہیں. آپ اپنی جاب پر بھی خدا کے منصوبہ کو پورا کر سکتے ہیں. آپ اپنے گھر میں بھی خدا کے منصوبہ کو پورا کر سکتے ہیں. آپ اپنے صلاحیتوں سے خدا کی رضا کے اندر آتے ہوئے خدا کے پرپس کو پورا کر سکتے ہیں جو خدا آپ کے لیے منصوبہ رکھتا ہے. اور بڑے خوبصورت پاک الفاظ یہاں پر لکھے ہیں. کہا گیا ہے, خدا کہتے ہیں کہ وہ میرا بیٹا ہوگا, کیونکہ سلیمان کو میں نے بادشاہ ہونے کے لیے چن لیا ہے, اور اس لیے سلیمان میرا بیٹا ہوگا اور میں اس کا باپ ہوں گا. خدا یہ پاک الفاظ کہتا ہے, یہ چھوٹے پاک الفاظ نہیں ہیں کہ خدا کسی کو اپنا بیٹا کہے, خدا اس کا باپ بن جائے. دنیا میں جس طرح ہم منہ بھولے رشتے بنا لیتے ہیں, لیکن خدا کہہ رہا ہے جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے, یہوہ خدا کہتا ہے کہ سلیمان میرا بیٹا ہوگا اور میں اس کا باپ ہوں گا. اور خدا جانتا تھا کہ یہ جو پروجیکٹ میں سلیمان کو دینے کو ہوں وہ چھوٹا نہیں ہے, وہ بہت بڑا ہے. دنیا میں جو ہیکل سلیمان بادشاہ کے وسیلے خدا نے تعمیر کروائی, ایسی نہ کوئی آج تک عمارت بنی, نہ کوئی ایسی پہلے ہیکل بنی تھی, نہ کوئی آج تک بن سکتی ہے, نہ اس کے بعد بنی. جو سلیمان بادشاہ کے وسیلے خدا نے بڑا کام کیا. جب خدا نے اسے اپنا بیٹا بنا لیا تو پھر خدا نے اس کے لیے راہوں کو کھولا. ملکوں سے, ہیکل میں جو لکڑی یوز ہوتی تھی تو پرانے عہد نامہ میں لکھا ہے کہ وہ ملکوں سے وہ چیزیں آتی تھی, قیمتی پتھر, قیمتی لکڑی اور قیمتی چیزیں جو ہیکل میں یوز ہوتی ہوئی, وہ خدا نے اس کے لیے سوچ پیدا کی, کیونکہ سلیمان کو خدا نے اپنا بیٹا بنا لیا تھا. آج مجھے اور آپ کو بھی خدا اپنی بیٹیاں بیٹے بنانا چاہتا ہے, اور خدا پھر ہمیں ایک ذمہ داری دیتا ہے. لیکن جب ہم اس ذمہ داری کو نہیں سمجھتے, باقی کاموں میں لگے رہتے ہیں, دنیا کو دیکھتے رہتے ہیں کہ میرے پاس یہ چیز نہیں ہے, وہ دوسرے شخص کے پاس ہے, میرے پاس جب یہ برکت ہوگی تب میں خدا کے ساتھ چلوں گا. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ خدا کی دی ہوئی برکتوں کو ٹھکرا رہے ہیں. خدا نے جو آپ کو برکت دی ہے اس پر نگاہ کریں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ارسلان بھائی, جب ہم اپنے سے نیچے طبقے کے لوگوں کو دیکھتے ہیں پھر شکر گزاری اندر سے کرتے ہیں, اور جب ہم اپنے سے بڑے لوگوں کو دیکھتے ہیں تو اس وقت ہم ان چیزوں کی خواہشیں
اپنے اندر رکھ لیتے ہیں. ہمارے اندر مختلف طرح کی دنیاوی خواہشیں پیدا ہو جاتی ہیں کہ اس کے پاس ایک بڑی گاڑی ہے, میرے پاس بھی ہونی چاہیے. آپ یہ دیکھیے اس کے پاس اگر ایک بڑی گاڑی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ اس کی زندگی میں غم کتنے ہیں. آپ شکر گزاری کر سکتے ہیں, خدا میرے پاس چاہے گاڑی نہیں, ابھی تیری مرضی نہیں, جب تیری مرضی ہوگی تو مجھے دے گا, لیکن تھینکس گاڈ کہ تو نے مجھے تندرستی, صحت اور سلامتی بخشی. جو چیزیں آپ کے پاس ہے جب آپ ان کی شکر گزاری کریں گے تو اور برکتیں خدا آپ کو دے گا. بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے جو تھوڑے میں دیانتدار ہے اسے بہت دیا جائے گا, لیکن جو تھوڑے میں خوش نہیں ہے کہ میرا جی قد چھوٹا ہے, میرا کلر کالا ہے, میں اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں, میرے پاس اتنی اچھی سکلز نہیں ہے, تو جب ہم انہی چیزوں کی طرف لگے رہتے ہیں تو ہم ترقی نہیں کرتے. آپ کے پاس جو کچھ بھی ہے اسے سلیب کے نیچے لے کر آئیں. آپ کے چھوٹے گفٹ کو بھی جیسس اپنے لہو سے پالش کرے گا, وہ بھی یسوع کے لیے استعمال ہوگا. ہر شخص کو خدا نے ذہن دیا ہے, دماغ دیا ہے. آپ اس صحت مند دماغ کے ساتھ مسیح کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں. آپ ہر روز اگر آپ بادشاہت کے لیے دعا کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ خدا میں یہ دعا کرتا ہوں کہ تیری انجیل اس جگہ پر بھی پہنچے جہاں پر آج تک نہیں پہنچی, تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی برکت ہے, بہت بڑی دعا ہے جو آپ کریں گے کہ خداوند تیری انجیل اس جگہ پر بھی پہنچے جی جہاں پر آج تک نہیں پہنچی. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کی بادشاہت کے اندر اپنے الفاظوں سے بھی شامل ہو سکتے ہیں, اپنی دعا سے بھی شامل ہو سکتے ہیں. جی روشنی, آپ یہ دعا کرتے ہیں میری بیٹی, ہم کر سکتے ہیں. کئی دفعہ ہم کہتے ہیں کہ میرے پاس بہت پیسہ ہوگا تو وہ پیسہ میں غریبوں میں بانٹ سکتا ہوں. تو آپ کے پاس جو پیسہ, یہ شاید آپ کو خدا نے آپ کی لائف کے اندر یہ گفٹ نہیں رکھا. داؤد بادشاہ کی طرح آپ کے اندر تڑپ تو ہے کہ میرے پاس بڑے بڑے جہاز ہو تو میں فری لوگوں کو سفر کرایا کروں. میرے اپنے جہاز ہو تو میں کہوں گا کہ چلو جی جو غریب لوگ ہیں وہ جہاز میں بیٹھے انہیں فری آسمانوں کی سیر کراؤں گا. کئی دفعہ اس طرح کے ہم گول رکھ لیتے ہیں جن کا خدا کی طرف سے خدا کی مرضی نہیں ہوتی. جن گولز کا بادشاہت کے اندر کوئی کردار نہیں ہے. آپ اور میں جب ہم بائبل مقدس کے مطابق اپنے گول سیٹ کرتے ہیں اور جو گفٹ خدا نے ہمیں دیے ہیں, فرسٹ آف آل ہم نے ان پر نگاہ کرنی ہے. مجھے خدا نے کون سا توڑا دیا ہے. جب داؤد بادشاہ کو یہ پتا چل گیا کہ میں ہیکل نہیں, خدا کی یہ رضا نہیں کہ میں ہیکل بناؤں, تو اس نے اس بڑے پروجیکٹ کو کرنے کے لیے قدم نہیں بڑھایا, بلکہ اس نے خدا کے ہاتھوں میں دے دیا کہ خدا اگر تیری مرضی نہیں تو میں خداوند تیری مرضی کو قبول کرتا ہوں. ہاں خداوند تو نے مجھے بادشاہ بنایا, تو نے مجھے جنگجو بنایا, تو نے مجھے اولاد بخشی, تو نے مجھے ہر ایک نعمت بخشی اور میں تیری رفاقت میں رہتی ہوں. کہہ سکتے ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں تیری رفاقت میں رہتی ہوں, میں تیری رفاقت میں رہتا ہوں, خداوند تیرا شکر ہے. داؤد بادشاہ میں بھی کہتا ہوں خداوند تو نے مجھے بادشاہ بنایا, تو نے مجھے بے شمار برکتیں دی. اگر ہیکل تیری مرضی نہیں کہ میرے وسیلے بنے تو خداوند تو بھی میں خوش ہوں. تو نے تو مجھے بے شمار سکلز دیے, بے شمار تو نے مجھے برکتیں دی, اور میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ خداوند تو نے مجھے بادشاہ بنایا. آگے خداوند جس شخص کے وسیلے تو چاہتا ہے کہ اس کے ہاتھوں سے یہ مقدس کام ہو تو وہ بھی میں قبول کرتا ہوں. اور اسی لیے داؤد بادشاہ کو خدا نے اس کی سوچ کو پسند کیا. جب میں سامز کو پڑھتا ہوں, دا بک آف سامز, زبوروں کی کتاب, تو میں ہمیشہ دیکھتا ہوں کہ داؤد بادشاہ کے زبوروں میں داؤد بادشاہ کی سوچ ہمیں نظر آتی ہے. پازیٹیو سوچ, شکر گزاری سے بھری سوچ. اس کے سامز آپ دیکھیے داؤد بادشاہ کے, وہ شکر گزاری سے بھرے ہوئے ہیں, اور وہ اپنے زبوروں کے اندر دعا کرتا ہے خدا کے حضور.
हालांकि वो खुद जंगजू था तो भी खुदावंद से कहता है कि खुदावंद जो मुझसे झगड़ते हैं तू उनसे झगड़, जो मुझसे लड़ते हैं तू उनसे लड़, ढाल और भाला लेकर मेरे लिए, मेरी सिपर के लिए तू खुद खड़ा हो जा। दाऊद बादशाह के पास फौज थी, सब कुछ था, एक अच्छा कह ले कि अपने वक्त का, अपने दौर का एक अमीर भी और एक अच्छा बादशाह था। उसके पास बेशुमार सोर्स थे, लेकिन तो भी वो डिपेंडेंट सारी जिंदगी खुदा पर रहा। कभी भी उसने इन्हिसार नहीं किया कि मैं ये काम करूंगा। उसे पहले दिन से पता था कि अगर जाति जुलियत से खुदा ने मुझे फतह बख्शी है तो आगे भी सारी जिंदगी खुदा मुझे इस्तेमाल करेगा, खुदा फतह बख्शेगा। आज हमने ये ज़बरदस्त जो बात आज के मैसेज से जो हमने सीखी कि हमने अपने गिफ्ट्स में, अपनी बरकतों में जो हमारी ज़िंदगी में खुदा ने रखी है उनमें खुश रहना है और उन्हें हमने खुदा के हजूर लेकर आते रहना है। खुदावंद तूने मुझे ये गिफ्ट दिया है, इसे और तू निखार, अपने लहू से पाक कर, ताकि खुदावंद तेरे गिफ्ट को मैं अच्छी तरह इस्तेमाल कर सकूं, मुझे इस काबिल बना। और हमेशा याद रखा करें कि मेरी ज़िंदगी ये जो खुदा ने मुझे दी है ये खुदा की दी हुई बरकत है, और मेरी ज़िंदगी में जो गिफ्ट है वो खुदा का चुनाव था, तो खुदा ने वो गिफ्ट मेरे अंदर रखे। आज की मैसेज का भी ये हमारा टाइटल है, खुदा का चुनाव। खुदा खुद हमें चुनता है। पालूस रसूल के ताल्लुक से मैं पढ़ रहा था, लिखा है पॉल कहता है कि खुदा ने हर इंसान को बदन की तरह मुख्तलिफ, खुदा ने हमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी है हर शख्स को। और ये बात हमेशा अपने दिल में रखें, जब आप तौबा करते हैं, जब आप यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते हैं, तो मसीह अपने बदन का कोई ना कोई आपको अज़ू बना देता है। आप कभी नहीं कह सकते कि बादशाहत के लिए मेरे अंदर कोई खूबी नहीं है। मसीह की बादशाहत के लिए जो जल्द आने को है, यीशु बादशाह, उस बादशाहत के अंदर बादशाह होगा यीशु बादशाह, और हम सब जीसस के साथ होंगे, और वो बादशाहत हमेशा के लिए होगी। उस बादशाहत में बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि ना तो कोई दर्द, ना दुख, ना झगड़े, ना जंगे, ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी, और उस बादशाहत में एक अमन और सुकून होगा। उसके लिए बेसिकली हम ईमानदार वर्क कर रहे हैं। दुनिया में सब कुछ हो रहा है, आप हम देखते हैं घर बन रहे हैं और शादियां भी हो रही हैं, और हम फंक्शंस पर भी जा रहे हैं, फंक्शन से आ भी रहे हैं, और स्टडी भी कर रहे हैं बच्चे, स्कूल भी चल रहे हैं, होटलों के अंदर भी लोग जा रहे हैं। ये दुनिया का निज़ाम सारा कुछ चल रहा है, लेकिन तो भी ईमानदार लोग बादशाहत के लिए जिंदा रहते हैं, आसमानी बादशाहत के लिए। खुदा ने मुकद्दसीन को चुना बादशाहत में काम करने के लिए। और आज हमने सीखा कि मसीह की बादशाहत में तब तक हम काम नहीं कर सकते जब तक हम अपनी खूबी, अपनी सलाहियत को समझ नहीं पाते कि मसीह की बादशाहत में खुदा ने मुझे कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, मुझे कौन सी खुदा ने जिम्मेदारी दी है। पालूस रसूल खुदा का बंदा कहता है कि खुदा ने हमें अपने बदन के मुख्तलिफ अज़ू बनाया है। किसी को खुदा ने हाथ बनाया है, किसी को खुदा ने जुबान बनाया है, किसी को खुदा ने आंखें बनाया है, किसी को खुदा ने कान बनाया है, किसी को खुदा ने दिल बनाया है, किसी को खुदा ने एक दिमाग की तरह खुदा ने उसे ये गिफ्ट दिया हुआ है। ये एग्जाम्पल्स पॉल ने ये एग्जाम्पल दी है, और पालूस रसूल कहता है कि अगर सब एक ही तरह के अगर सब एक ही तरह के अज़ू बन जाते तो फिर बदन का काम अधूरा रह जाता। अगर हर शख्स हाथ की तरह काम करता तो मैं समझता हूं कि कभी भी मसीह का बदन कंप्लीट ना होता। इसलिए मसीह ने अपनी बादशाहत के लिए मुख्तलिफ तरह के हमें गिफ्ट दिए हैं। आंख देखिए, आंख को खुदा ने देखने की सलाहियत दी है, और कान को खुदा ने सुनने की सलाहियत दी है। कान के अंदर देखने वाली चीजें नहीं है। किस किस के, जी बेटे सारे गौर से सुनेंगे, किस किस के कान देखते भी हैं, कान नहीं देखते, कान सिर्फ लिसन करते हैं, सुनते हैं। और जो हाथ है वो ना सुनते हैं ना देखते हैं, बल्कि हाथ हमारा दिमाग जो पैगाम, आंखें देखती हैं, दिमाग पैगाम पहुंचाता है हमारे हाथ को, और फिर हमारा हाथ एक्सरसाइज करता है, चीज़ों को पकड़ता है, चीज़ों को छूता है। ये जो हम
बॉडी लैंग्वेज हमारी, इशारे हम करते हैं, ये सारी जो चीज़ें हैं ये बेसिकली हमारे बॉडी के अंदर से मुख्तलिफ अज़ा काम कर रहे होते हैं और हर अज़ा का जो फंक्शन है वो डिफरेंट है। इसी तरह मसीह की बादशाहत में हर शख्स को डिफरेंट खुदा ने जिम्मेदारी दी है और जो शख्स इस जिम्मेदारी को लेकर, बेटे गौर से सुनेंगे, जो शख्स इस जिम्मेदारी को समझता है कि खुदा ने मुझे ये जिम्मेदारी दी है, वो शख्स जब सोता भी है तो उसका सारा फोकस अपनी इस जिम्मेदारी के ऊपर होता है कि खुदा ने मुझे एक अच्छा थोड़ा गाने का दिया है, मैं अपनी आवाज से बादशाहत के अंदर बड़ा काम कर सकता हूँ। मैं मसीह की बादशाहत जो खुदा ने बहुत जल्द आने वाली है, उस बादशाहत में अपनी आवाज से मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ। मसीह ने मुझे एक अच्छी काउंसलिंग का तोड़ा दिया है, इसलिए मैं मसीह की बादशाहत में लोगों को मोटिवेट कर सकता हूँ। बेटी खड़ी होगी मेरी बेटी, और मेरी बेटी पीछे जाकर बैठेगी। जो मसीह की बादशाहत है उसमें हम देख सकते हैं कि खुदा ने मुझे एक अच्छा, जैसे भी मैंने बताया कि मुझे अच्छा खुदा ने मोटिवेट करने का तोड़ा दिया है, मैं अच्छा दूसरों को मोटिवेट कर सकता हूँ और लोग मसीह के कदमों में आएंगे, लोग निजात पाएंगे। एक शख्स को खुदा ने बड़ी अच्छी स्माइल दी है, छोटी छोटी गिफ्ट की मैं बात कर रहा हूँ जिन पर हम गौर नहीं करते। बड़ी अच्छी स्माइल दी है लेकिन वो हमेशा सैड ही रहता है। उसने कभी गौर नहीं किया कि खुदा ने मुझे इतनी अच्छी स्माइल का गिफ्ट दिया है, इसलिए मैं अपनी स्माइल से टूटी हुई जिंदगियों को मसीह के करीब लेकर आ सकता हूँ। आपको पता है कई दफ़ा माहौल बड़ा सैड होता है और कई कुछ ऐसे लोग आते हैं, उन्हें खुदा ने इतने अच्छे गिफ्ट दिए होते हैं कि वो आते हैं, जैसे एक दूसरे से मिलते हैं, स्माइल पास करते हैं तो सारा माहौल चेंज हो जाता है। मेरे डैडी को खुदा ने एक अच्छा ज़बरदस्त गिफ्ट दिया है कि वो जब गैदरिंग होती है तो उस गैदरिंग के अंदर कुछ इस तरह की बातें करते हैं कि लोग उनकी तरफ मुतासिर होते हैं। जिस तरह एक पंचायत बैठती है और जो वहाँ पर बुजुर्ग होता है उसकी सारी बात सुनते हैं, और ये मेरे दादाजी भी कहते होते थे कि दाऊद तुझे खुदा ने ये गिफ्ट दिया है कि जहाँ पर भी तूने जाना है, वो चाहे कोई अपने लोग हों, जानने वाले हों या ना जानने वाले हों, जैसे उन्होंने गुफ्तगू शुरू करनी है तो लोग उनकी गुफ्तगू को बड़े गौर से सुनते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे अंदर गिफ्ट्स हैं जिनसे हम लोगों को मसीह की बादशाहत के लिए खरीद सकते हैं। बेसिकली ये गिफ्ट्स खुदा ने हमें इसलिए दिए ताकि बादशाहत के लिए हम रूही जीते। देखिए जब इंसान की डेथ होती है तो सारे गिफ्ट यहाँ पर ही रह जाते हैं, अच्छा ज़हन, एक तालीम, डिग्रियां, सब कुछ यहाँ पर रह जाती है। लेकिन जब तक ये गिफ्ट हमारे अंदर है तब तक इसका खास पर्पस ये है कि रूही हम जीते, और मसीह का चुनाव है आपके अंदर। इसलिए बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि मैंने नहीं बल्कि तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया। खुदा कहते हैं कि तुमने नहीं, अपनी खूबियों से, अपनी अच्छाइयों से, अपने किरदार से, अपने अमाल से तुमने नहीं, बल्कि खुदा कहते हैं कि मैंने तुम्हें चुन लिया। अपने बेटे यीशु के लहू के वसीले मैंने तुम्हें चुना है बादशाहत के काम के लिए। इसको समझना बड़ा ज़रूरी है। जो शख्स इसको समझ जाता है वो कभी भी नहीं बुड़बुड़ाता। हालात कैसे भी हो, वक्त कैसा भी हो, उसे पता है कि खुदा ने मुझे बादशाहत के लिए चुना है। खुदा ने मेरी जिम्मेदारी लगाई है कि इतनी रूहें तूने बादशाहत में लेकर आनी है, और वो शख्स हमेशा खुश रहता है। उसे पता है कि ये जो खुदा ने मुझे जिम्मेदारी दी है बेसिकली तो मैं उसके लिए जिंदा हूँ। बाकी चीज़ें मेरे पास है या नहीं है वो एक अलग मैटर है। ईमानदार जो लोग हैं तो वो मसीह की फेलोशिप में रहना पसंद करते हैं, जिस्मानी रिश्तों की फेलोशिप में नहीं। वो जिस्मानी रिश्तों में सिर्फ इसलिए आते हैं ताकि बादशाहत का काम हो। वो मसीह की फेलोशिप में, मसीह की रफाकत में, मसीह की हजूरी में, मसीह के कदमों में और सलीब के नीचे ईमानदार लोग रहना पसंद करते हैं।
انہوں نے سمجھ لیا ہوتا ہے کہ خدا نے ہمیں یہ ٹارگٹ دیا ہے، اس ٹارگٹ کے اوپر ہم نے ساری زندگی ورک کرنا ہے۔ جیسے میں نے بتایا کہ داؤد بادشاہ کو اگر خدا نے کہہ بھی دیا تھا کہ یہ کام میں نے تجھے نہیں بلکہ میں نے اپنے لیے ایک شخص چن لیا ہے، تیری سلب سے ہی وہ پیدا ہوا ہے، لیکن میں نے اسے چنا ہے۔ تو داؤد نے بھی بادشاہ سوچتا، داؤد بادشاہ، کہ یہ تو میرا بیٹا اتنا بڑا کام کرے گا، میں اس کا باپ ہوں، اتنی میں نے خدا کے لیے اتنے کام کیے، میں خالص میں نے خدا کی خدمت کی بادشاہت میں، خدا کی بادشاہت میں، تو مجھے یہ کام ملنا چاہیے۔ لیکن اس نے یہ بات نہیں کی، اس نے کہا کوئی بات نہیں، خداوند تیری مرضی کی، تو بھلائی کے منصوبے رکھتے ہیں، تیرا یہ اگر منصوبہ ہے کہ سلیمان بادشاہ بنے گا میری جگہ پر اور اس کے ہاتھوں سے پاک ترین مقام بنے گا، ہیکل بنے گی، میں خوش ہوں خداوند، میں تیرے حکموں کے آگے جھکتا ہوں، انہیں قبول کرتا ہوں۔ تو نے خداوند یہ جو میرے اندر صلاحیتیں رکھی ہیں میں ان کا شکر کرتے کبھی تھکتا نہیں۔ تو نے مجھے پوری عمر دی، صحت مند عمر دی، ہر جنگ میں تو نے مجھے فتح بخشی۔ آج سے عزیزو ہمیشہ یہ کہا کریں کہ خداوند تیرا شکر ہے، جو کچھ تو نے مجھے دیا میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ اگر یہ چیزیں بھی ہمارے پاس نہ ہوتی تو ہم نے خدا کا کیا کر لینا تھا؟ کچھ بھی نہیں۔ دیکھیں بے شمار لوگ ہیں کہ وہ اپاہج ہوتے ہیں، ان کے پاس باپ ہے، ماں ہے، لیکن خود وہ اپاہج ہے۔ میں نے بچپن میں ایک ہمارے ٹیچر سٹوری سناتے ہوتے تھے کہ ایک شخص تھا تو اس کی بازو نہیں تھی، تو وہ بڑا پریشان رہتا ہے کہ لوگوں کی دو بازو ہیں، میرے پاس ایک بھی بازو نہیں ہے، تو ہمیشہ وہ سیڈ رہتا۔ اور ایک جگہ ایک دفعہ کی بات ہے کہ وہ گزر رہا ہے تو ایک شخص تھا اس کے دونوں بازو نہیں ہیں لیکن وہ ناچ رہا ہے، جھوم رہا ہے۔ جب اس کے پاس وہ گیا، اس سے پوچھا کہ میری ایک بازو نہیں تو میں اتنا سیڈ رہتا ہوں، پریشان رہتا ہوں، کہ خداوند تو میری ایک بازو دیکھ لے، میں کاٹ دیتی تو ایک بازو۔ تو آپ کے پاس دونوں بازو نہیں ہے لیکن آپ جھومتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، ہو رہے ہیں، کیا ریزن ہے؟ وہ کہتے ہیں میں اس لیے خوش ہو رہا ہوں خدا کے اوپر کہ خداوند تیرا شکر ہے، چاہے بازو نہیں لیکن ٹانگیں تو ہیں نا، ٹانگوں کے اوپر میں ناچ سکتا ہوں۔ تو جس کے پاس صرف ایک بازو تھا، جو شخص سیڈ رہتا تھا، اسے پھر سیکھنے کو یہ بات ملی کہ اس کے پاس تو دونوں بازو نہیں ہے، وہ خوش ہے، خدا پر خوش ہے۔ بیسیکلی آج ہم بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں لیکن اپنے ایکٹ سے ہم بڑبڑاتے ہیں، اپنے کردار سے ہم بڑبڑاتے ہیں، کہتے نہیں، مانتے نہیں، چلاک ہے نا بہت زیادہ انسان ہوتے ہیں۔ چلاک شخص خدا کو پسند نہیں۔ آپ کو پتا ہے سنیک کے اندر دو چیزیں ہیں، ایک وہ اس کے کان بڑے تیز ہیں، دوسری اس کی آنکھیں بڑی تیز ہیں، اور چلاک ہے، اور خدا کو وہ پسند نہیں ہے، چاہے وہ خدا نے وہ کیڑا بنائے، وہ جانور بنائے۔ آج بھی خدا کو وہی شخص پسند ہے جو معصوم ہے، زیادہ دماغ کو مسیح کے کاموں میں وہ ایک ہوتا ہے نا پونچھن کرنا کسی چیز کی، وہ کہتا ہے خدا نے مجھے جو دیا میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں، تھینک یو لارڈ، تھینک یو فادر۔ اس کی شکر گزاری کے اندر سے برکتیں نکلتی رہتی ہیں۔ اور ایک وقت آتا ہے کہ خدا تاروں کی طرح اسے چمکاتا ہے، خدا آسمانوں پر اس شخص کو لے جاتا ہے۔ آج مبارک ہیں وہ لوگ جو اپنی بلیسنگز میں خوش ہیں۔ اگر آج آپ نے یہ باتیں سنی، اپنی زندگی میں لیں کلام کی باتوں کو، تو آج سے اپنے گفٹس کو خدا کے حضور رکھیں اور خوشی کے ساتھ ان گفٹس کی ڈیلی شکر گزاری کیا کریں۔ خداوند تو نے مجھے یہ توڑا دیا، تو نے مجھے یہ توڑا دیا، تو نے مجھے یہ توڑا دیا۔ اور میرے خیال میں ہماری لائف کے اندر خدا نے ان گنت برکتیں اور نعمتیں اور توڑے رکھیں، ایک نہیں۔ اگر آپ اپنی باڈی کے اعضاؤں کے تعلق سے دیکھیں تو سینکڑوں اعضاء ہیں جو خوبصورت طریقے کے ساتھ ورکنگ کرتے ہیں، تو آپ ان کی شکر گزاری کر سکتے ہیں، یہ گفٹ ہے خدا کی طرف سے۔ آئیے ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں گے، اپنے سروں کو جھکائیں گے، خدا کی حضوری کو محسوس کرتے ہوئے کچھ دیر کے لیے ہم سب سوچیں گے اپنی زندگی کے اوپر، کیا ہم ڈیلی شکر گزاری کرتے ہیں؟ داؤد بادشاہ نے خدا کے حکم کو مانا، اور خدا نے جب داؤد بادشاہ سے کلام کیا
दाऊद बादशाह कहता है कि खुदा ने उसने मुझसे कहा कि तेरा बेटा सुलेमान मेरे घर और मेरी बारगाहों को बनाएगा, क्योंकि मैंने उसे चुन लिया। खुदा का चुनाव चुन लिया है कि वो मेरा बेटा होगा और मैं